آمین الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ پاک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے تمام مسلمانوں کے مردوں عورتوں بچوں بوڑھوں کے جوانوں کے روزوں کو شرف قبولیت عطا فرما یا اللہ جس نے تیری رضا کے لیے روزے رکھے اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا اللہ پاک حاضر تمام نیاز کو قبول و منظور فرما یا اللہ اس نیاز کے تیار کرانے میں بالخصوص صابر حسین شاہ صاحب نے تعاون فرمایا یا اللہ پاک ان کو جزا خیر عطا فرما صابر حسین شاہ صاحب کے والدین کو یا اللہ پاک جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما زبیر بھائی کی روزی علم و مسجد میں برکت عطا فرما یا اللہ پاک حاجی الحاج راجہ محمد رمضان احمد قاری حاج المدینہ مقبولہ سلام اللہ علیہ وسلم کی بھی سلام اللہ علیہ وسلم کو کر جا سکتا آمین یا اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے میرے والدین میں آمین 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 پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی شکر سے درود و سلام پڑھنے کی